Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Please reply. I am also 26 years old, but I am going through anxiety, panic attacks. मैं mentally stable feel नहीं कर रही हूँ, so my parents are waiting me to get married. I know that I can't manage that big responsibility. I don't want to get married. I want to go Makkah or Medina and work there as Khatima my whole life, so that may be peace. Please guide me. कुछ रोज़ कबल मैंने एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें एक बच्ची का क्वेश्चन था कि मैं 25 की हूँ, मैंने मास्टर्स किया, बहुत अच्छी जॉब है, करियर पे फोकस करना चाहती हूँ, लेकिन फैमिली प्रेशर है शादी करो, लेकिन अभी शादी नहीं करना चाहती। तो मैंने उस पर एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें वाज़ह तौर पर ये था कि इस्लाम इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता कि आप शादी ना करें, और हमारी न्यू यूथ का मसला ही ये है कि डिग्री है, करियर है, तो शादी करने की क्या ज़रूरत है। ठीक है, इस्लाम ना तो तालीम हासिल करने से रोकता है और ना ही जो है काम करने से रोकता है। मैंने वाज़ह तौर पर कुरान और हदीस के दलाइल देकर उस वीडियो में समझाया था कि हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा 48 ईयर्स तक जो है दीन की खिदमत सर अंजाम देती रही हैं और उन्होंने जो है बहुत से साहब अकराम को गाइड किया है। हज़रत जवेरिया जो है वो साहब सुफ़ा को सर्जरी पढ़ाती रही हैं, बाकी साहबियात से भी दीन की खिदमत भी हमें मिलती हैं और वो तिजारत भी करती थी। आप ब्रेक ले सकते हैं ताकि आप अपनी मैरिड लाइफ को जो है टाइम दें शुरू में, बाद में आप काम कर सकते हैं। लेकिन ये कहना कि करियर बनाना है और शादी नहीं करनी, ये लेम एक्सक्यूज़ हैं आप लोगों के और कुछ नहीं। और इस्लाम और शरा सिर्फ़ और सिर्फ उस बंदे को इजाज़त देती है शादी ना करने की जो कि फ़िज़िकली या मेंटली तौर पर अहल ना हो उस चीज़ का। और आप लोगों के पास मेरे ख्याल से इस तरह का कोई रीज़न नहीं। जिस पर इस बच्ची ने मुझसे क्वेश्चन किया है कि मैं 26 साल की हूँ और मुझे एंजाइटी और डिप्रेशन का मसला है और मैं मेंटली लिहाज से स्टेबल नहीं हूँ कि मैं शादी करूँ, और मेरे पेरेंट्स इसी इंतज़ार में है कि मैं शादी के लिए कोई मुनासिब अच्छा रिस्पॉन्स करूँ उन्हें, लेकिन मैं जो हूँ मेंटली लिहाज से प्रिपेयर नहीं हूँ इस चीज़ के लिए, और मैं चाहती हूँ कि मैं मक्का और मदीना चली जाऊँ और वो वहाँ एज़ अ खातिमा अपने फ़राइज़ सर अंजाम दूँ, और मुझे प्लीज़ इस बारे में गाइड कर दें ताकि मुझे ज़हनी सुकून मिल सके। सबसे पहली बात तो ये है कि इस्लाम ने रफ़ानियत को पसंद नहीं किया। ठीक है, कि आप दुनिया से कट के अल्लाह ताला की इबादत करें। अगर इंसान को पैदा करने का मकसद सिर्फ और सिर्फ इबादत ही होता तो फरिश्ते काफ़ी थे। फिर अल्लाह ताला ने इंसान में ना सेंसेस रखी होती ना ही इमोशंस रखे होते। ठीक है, आपको अल्लाह ताला यहाँ फिर पैदा करते, जन्नत में बसाते और कहते कि यहाँ पर इबादत आप लोग करें। ठीक, पता है क्या है कि ये किसी चीज़ का हल नहीं है। हम लोग बीमार होते हैं, हमें फ़िज़िकली कोई इशू होता है, हम उसका ट्रीटमेंट करवाते हैं, ठीक हो जाते हैं। इसी तरह एंजाइटी है, डिप्रेशन है, ट्रॉमाटाइज हो जाना या फिर पैनिक अटैक्स का होना, ये एक बीमारी है। वो किसी भी वजह से हो सकती हैं, उसका इलाज कुरान और सुन्नत में भी मौजूद है और मेडिकल में भी मौजूद है। सबसे बड़ा फॉल्ट हमारे उलमा हज़रात का भी यहाँ पर है जो ये कहते हैं कि मुसलमान शख्स को या मोमिन शख्स को डिप्रेशन नहीं हो सकता। आपने तो तारीखें बदली हैं, लेकिन अल्लाह का कि कुरान की नाफी ना कीजिए। अल्लाह का कुरान कह रहा है सूरह बकरा वला नबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जुइ व नक्सिन मिनल अमवालि वल अनफुसि वस समराति व बशिरिस साबिरीन, कि हम ज़रूर तुम्हें आजमाएंगे कई चीज़ों के साथ, खौफ के साथ, भूख के साथ, मालों की कमी के साथ, जानों की कमी के साथ, फलों की कमी के साथ, और वो खुशखबरी है सब्र करने वालों के लिए। अब यहाँ पे खौफ क्या है? एंजाइटी है, किसी भी चीज़ की हो सकती है, डिप्रेशन है, उस पर पैनिक अटैक्स भी हो सकते हैं। लेकिन अब ये चीज़ है कि एक वो शख्स जो दीन से दूर है, उस पर शैतान का गलबा ज़्यादा है। ठीक है, और वो उसको जो है कह लें कि होपलेस कर देता है कि हर चीज़ से दूर, और हर चीज़ में उसे नाउमीदी नज़र आती है और लोग सुसाइड अटैम्प्ट कर लेते हैं। अब एक नींदा शख्स है, वो नमाज़ें भी पढ़े, इबादत भी कर रहा है, लाइफ भी उसकी सेटल्ड है, सब कुछ उसके पास है, शोहरत है, इज़्ज़त है, माल है, सारा कुछ है, और उसने कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि जो मिस की हो पीछे जिस पर वो अफसोस करे। फिर भी अगर वो इस चीज़ का शिकार हो जाता है तो लाख ये है कि अल्लाह ताला उसे अपने मज़ीद करीब करना चाहता है। क्योंकि ये सब चीज़ें कब होती हैं, एंजाइटी डिप्रेशन कब होता है कि जब आप बहुत ज़्यादा सोचते हैं। अब कुछ लोग क्या होता है कि ओवर सेंसिटिव होते हैं, वो बाय बर्थ ही ऐसे होते हैं, या वो बचपन में उनके साथ लगा लें कि कहीं स्कूल में या कई दोस्तों में किसी ने अच्छा बिहेवियर नहीं किया, वो उसी चीज़ में अटके रह गए और उन्हें लगा कि सारे लोग मेरे साथ इस तरह ही करते हैं, मैं सबको अटेंशन देती हूँ या देता हूँ, या तो मेरे साथ इस तरह क्यों ऐसा होता है। तो ये चीज़ें साथ साथ इंसान की ज़िंदगी में चलती हैं। लेकिन ये कह देना कि मैं सारी चीज़ों से कट के सिर्फ अल्लाह ताला की इबादत करना चाहती हूँ, तो ये बात गलत है। ठीक है, लाइफ रिस्क है, जब तक आप रिस्क नहीं लेते आपको जो है कामयाबी नहीं मिलती। सही, इस्लाम ने रफ़ानियत को पसंद नहीं किया। ठीक, अगर इंसान को बनाने का मकसद सिर्फ इबादत होता तो वो फरिश्ते काफ़ी थे जो अल्लाह की इबादत से तकब्बुर नहीं करते, यानी शब रोज़ अल्लाह ताला की इबादत करते हैं। और
آپ کو پیدا کرنے کا مقصد ہی کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ پھر آپ کو سینس لیس بناتے ہیں یا ایموشنز ہی نہ آپ کے اندر رکھتے، تو فطرت کو نہیں للکارنا چاہیے. میں ہمیشہ سے کہتی ہوں فطرت کو نہیں للکارنا چاہیے. اور کہہ لیں کہ یہ انزائٹی ڈپریشن، انزائٹی کیا ہے؟ ماضی کا کوئی خوف، یعنی کہ آپ سے لگا لیں کہ اگر کوئی مسٹیک ہوئی ہے کہ میں نے فلاں وقت میں یہ کر لیتی تو ایسا ہو جاتا، یا کر لیتا تو ایسا ہو جاتا، جو گزر گیا وہ گزر گیا، ٹھیک ہے، جو حال ہے اس میں جیے. ماضی میں جیئیں گے تو حال کہاں جائے گا، وہ بھی ایک دن ماضی بن جائے گا، اس پہ بھی پھر افسوس کریں گے. اور ڈپریشن کیا ہے؟ مستقبل میں کیا ہوگا وہ آپ کی فکر ہی نہیں ہے. وہ اللہ جو کرے گا بہتر کرے گا، ٹھیک ہے. ہاں بہت سی لڑکیاں، بہت سی بچیاں، بہت سے بچے ایسے ہوتے ہیں جن کو ڈر ہوتا ہے لوگوں کے اندر جانے میں، لوگوں سے ملنے میں، لوگوں سے بات کرنے میں، لوگوں کے ساتھ کلوز ہونے میں، کیونکہ انہیں ایک عجیب سا خوف ہوتا ہے. وہ اوور سینسٹیو ہوتے ہیں اور انہیں لگتا ہے کہ پتہ نہیں میں یہ کام کر سکوں گی کہ نہیں، میرے سے ہو سکے گا یا نہیں. تو جب تک آپ رسک نہیں لیں گے آپ کس طرح کچھ کر سکیں گے، ٹھیک ہے. سب سے پہلے تو آپ کو اپنی مینٹل پیس چیک کرنا چاہیے کہ آپ کو ذہنی سکون کس چیز سے ملتا ہے، آپ اس چیز کو اختیار کریں. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ سب سے زیادہ کیے جانے والا کوشچن کہ ذہنی سکون نہیں، ٹھیک ہے. تو سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ ہم نے جو سورس آف ریلیکسیشن رکھا ہے وہی غلط ہے، ٹھیک ہے. کہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہی، فارغ وقت ہے، ہم نے فون پکڑا اور ہم نے اسکرولنگ سٹارٹ کر دی ہے. اب وہاں پر جو ہم دیکھ رہے ہیں، جیسا لٹریچر پڑھ رہے ہیں، جیسا کنٹینٹ دیکھ رہے ہیں، وہ ہماری بے سکونی کا سبب ہے. ہم نے سمجھا گانا روح کی غذا ہے، رمزیہ شاعری روح کی غذا ہے. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، دلوں کا سکون اللہ تعالیٰ کے ذکر میں ہے. راہبانیت اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں. آپ یہاں پہ کہہ رہی ہیں کہ میرا دل کرتا ہے میں مکہ اور مدینہ چلی جاؤں اور ادھر جا کے خاتمہ کا کام کروں، ٹھیک ہے، آپ کی سوچ اچھی ہے، لیکن اس میں شادی نہیں کرنا چاہتی. آپ جو ہے فطرت کو کیسے للکار سکتی ہیں؟ آپ کے پاس اس طرح کا کوئی بھی ویلڈ ریزن نہیں ہے کہ میں نے شادی نہیں کرنی، ٹھیک ہے. یا تو کوئی ویلڈ ریزن ہو، آپ کی جو بھی وجہ ہے انزائٹی اور ڈپریشن کی وہ دور کریں. اور اگر صرف آپ کو اس چیز کی انزائٹی ڈپریشن ہے کہ شادی ہوگی تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا، تو یہ کوئی ایسی راکٹ سائنس نہیں ہے، ٹھیک ہے. نکاح ہے اور نکاح کرنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے، ٹھیک. ہاں یہ ہے کچھ شبہات ہیں، کچھ ڈر ہے، کچھ خوف ہے، تو وہ انشاءاللہ وہ چیزیں اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دینی چاہیے. اور ہمیشہ جب بھی کسی چیز پر ڈر لگے، خوف لگے، تو ہمیشہ یہ دعا پڑھیں، حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم، ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ بہتر کرے گا، ٹھیک ہے. تلک الایام نداولوها بین الناس، یہ دن جو اللہ تعالیٰ بدل بدل کے آتے ہیں، اپس اینڈ ڈاؤنس انسان کی زندگی میں آتے رہتے ہیں. اور جو بھی وجہ ہوتی ہیں انزائٹی اور ڈپریشن کی، یہ ہمارے یوتھ کا بہت بڑا مسئلہ ہے، اس کو دور کیجیے، ٹھیک ہے. آپ ایکسٹرا سینسیٹیو ہیں تو کوئی بات نہیں ہے، اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ بہتری کا معاملہ کرے گا. اور یہ جو شادی نہ کرنے والا سلسلہ ہے نا، یہ بہت کہہ لیں کہ کم پرسنس کے لیے یہ اللہ تعالیٰ نے رعایت رکھی ہے، جن کے پاس کوئی شرعی عذر ہوتا ہے. اب شرعی عذر کا مطلب یہ نہیں کہ ہم نے کریئر بنانا ہے، شرعی عذر کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ ہمیں ڈر لگ رہا ہے نئے رشتے بنانے سے، شرعی عذر کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ جی میں شادی نہیں کرنی، میں نے فلاں کام کرنا ہے، میں نے فلاں کام کرنا ہے، یہ نہیں ہے. کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اگر ہم لائف کو دیکھتے ہیں تو دین کے معاملے میں جتنی بڑی خدمات آپ کی ہیں اور جتنی بڑی اسٹیبلشمنٹ آپ نے کھڑی کی ہے وہ ہم نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے. اور نہ ہی ہم کر ہی سکتے ہیں وہ. لیکن آپ نے شادیاں بھی کی، آپ کی اولاد بھی تھی، آپ نے تجارت بھی کی ہے، ٹھیک. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کی بات ہے کہ 3 صحابہ کرام تھے. ایک نے کہا تھا کہ میں روزے ہی رکھے جاؤں گا، ایک نے کہا کہ میں نکاح نہیں کروں گا، تیسرے نے کہا کہ میں نمازیں ہی پڑھوں گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نے بلایا گیا اور ان سے کہا کہ کیا تم میرے سے زیادہ عبادت گزار ہو؟ تم پر تمہارا، تمہارے جسم کا، تمہاری بیویوں کا حق ہے. اور اللہ تعالیٰ نے رابانیت کو پسند نہیں کیا. کیا تم مجھے دیکھتے نہیں، میں نفلی روزے رکھتا بھی ہوں، چھوڑ بھی دیتا ہوں، ٹھیک ہے. میری بیویاں بھی ہیں، میں ان کے حقوق بھی پورے کرتا ہوں، اور میں جو ہے نفلی نمازیں بھی پڑھتا ہوں. کیا تم میرے سے زیادہ عبادت گزار ہو؟ اللہ تعالیٰ رہبانیت کو پسند نہیں کرتا. آپ کا جو بھی مینٹلی ڈس آرڈر ہے اس کو جو ہے اس کا ٹریٹمنٹ کریں، قرآن و سنہ کے ساتھ کریں، اچھے لوگوں کے ساتھ ملیں، ٹاکسک لوگوں سے دور رہیں، اور جو ہے کہہ لیں کہ اپنی مینٹلی ہیلتھ کو بہتر کریں، قرآن پڑھیں، قرآن سنیں، نمازیں پڑھیں، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اور شادی کریں. آپ کے پاس کوئی ویلڈ ریزن نہیں ہے شادی نہ کرنے کا. شرع نکاح نہ کرنے کی اجازت نہیں دیتی، اور جنہیں دیتی ہیں ان کے بہت ریئر کیسز ہوتے ہیں. آپ کا ایسا کوئی کیس نہیں ہے، ٹھیک ہے. بہت ریئر کیسز میں اس چیز کی اجازت ہے کہ کوئی فزیکلی لحاظ سے یا مینٹلی لحاظ سے بہت زیادہ جو ہے
اس کا معاملہ خراب ہے تو پھر، اور آپ کا ایسا کوئی معاملہ مجھے نظر نہیں آتا. اگر یہ ہے کہ آپ کو دین سے بہت زیادہ محبت ہے، لگاؤ ہے، تو آپ نکاح کریں، وہ بھی دین کا ہی ایک حصہ ہے. اور کسی ایسے شخص کے ساتھ نکاح کریں جو کہ آپ کو دین کے مزید قریب کرے، ٹھیک ہے. تو عہدہ یہ دین میں تو آپ کو یہ بالکل بھی نہیں کہوں گی کہ آپ نکاح نہ کریں، ٹھیک ہے. وہ یہ حکم جن لوگوں کے لیے شرع اگر دیتی ہے نا تو وہ بہت ریئر کیسز ہے، ٹھیک ہے. آپ ان لوگوں میں شمار نہیں ہوتی میرا بیٹا، ٹھیک. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.